السلام علیکم۔ بیسٹ آرٹیکل چینل پر خوش آمدید۔ آج کے آرٹیکل کا عنوان ہے غلام کا نشانہ غلام ہی بنتا ہے، جو کہ لکھا ہے وسعت اللہ خان صاحب نے۔ شروع کرتے ہیں آج کا آرٹیکل۔ گزشتہ ہفتے لندن سے 25 میل پرے گریز قصبے میں ایک ٹرک سے 39 لاشیں برآمد ہوئیں، 8 عورتیں اور 31 مرد۔ برطانوی پولیس نے ٹرک ڈرائیور سمیت 3 افراد کو پوچھ گچھ کے لیے حراست میں لے لیا ہے، اور اب تک کی تحقیقات کے مطابق یہ انسانی سمگلنگ کا معاملہ ہے اور اس کی شاخیں ویتنام سے شمالی ایئرلینڈ تک پھیلی ہوئی ہیں۔ مرنے والوں میں سے اکثریت چینی باشندوں کی ہے، تاہم معاملے کی پرتیں آہستہ آہستہ کھل رہی ہیں۔ دنیا میں آج بھی لگ بھگ 3.5 کروڑ مرد، عورتیں اور بچے غلام ہیں۔ اس غلامی میں جبری مشقت، جبری شادی، جبری عصمت فروشی، جبری گھریلو چاکری، جبری گداگری اور قرض کے عوض مشقت سمیت سب طرح کی غلامی شامل ہے۔ غلامی کے عالمی رجحان پر نظر رکھنے والی واق فری نامی ایک بین الاقوامی تنظیم، اس کی 160 ممالک کی سروے رپورٹ کے مطابق 3.5 کروڑ میں سے لگ بھگ آدھے غلام بھارت میں ہیں۔ ان میں سے زیادہ تر جبری مشقت اور مقروض مشقت کے مارے ہوئے ہیں۔ دوسرے نمبر پر چین میں لگ بھگ 30 لاکھ مرد، عورتیں اور بچے ان تمام غلامیوں کا شکار ہیں جن کا تذکرہ پہلے کیا جا چکا ہے۔ تیسرے نمبر پر پاکستان ہے، جہاں تقریباً 25 لاکھ غلام ہیں۔ چوتھے نمبر پہ نائجیریا ہے، جہاں 7 لاکھ افراد غلامی میں ہیں۔ 5ویں نمبر پہ ایتھوپیا کے 6 لاکھ غلام ہیں۔ 6 نمبر پہ روس، 7ویں پر تھائی لینڈ ہے، جہاں جبری جنس سے اتصال غلامی کی معروف شکل ہے۔ 8ویں نمبر پہ کانگو ہے، جہاں مسلح گروہ حریفوں کو غلام بنا کر جبری مشقت لیتے ہیں۔ 9ویں نمبر پہ بنگلہ دیش اور 10ویں نمبر پر برما آتا ہے۔ گویا جنوبی ایشیا کے 3 ممالک بھارت، پاکستان، بنگلہ دیش اور چین کو ایک ساتھ جوڑ لیا جائے تو 66% غلام ان 4 ممالک میں پائے جاتے ہیں۔ لیکن آبادی کے تناسب سے غلامی کو بانٹا جائے تو سر فہرست مغربی افریقہ کا ملک مارتانیہ ہے، جہاں 4.5% آبادی آج بھی پرانے انداز کی جدی پشتی روایتی غلام ہے۔ اگرچہ واق فری نامی تنظیم کے سروے میں مغربی ممالک میں غلامی کا تناسب بہت کم بتایا گیا ہے، لیکن عمومی تاثر یہ ہے کہ امریکہ اور یورپی ممالک میں غیر قانونی تارکین وطن لاکھوں کی تعداد میں اسمگل کیے جاتے ہیں۔ بظاہر انسانی اسمگلنگ مغربی ممالک میں ایک سنگین جرم ہے، لیکن اس رجحان کی بہت زیادہ حوصلہ شکنی نہیں کی جاتی۔ ایسا نہیں کہ حکومتیں ان غلاموں کی حالت سے غافل ہیں، لیکن جبری مشقت، انسانی اسمگلنگ اور جبری عصمت فروشی اربوں ڈالر کی انڈسٹری ہے، اور اس کے منافع بخش جڑیں اوپر سے نیچے تک ملی ہوئی ہیں۔ کسی کو کمزور قانون سازی کا مالی اجر ملتا ہے، کسی کو منہ دوسری طرف پھیرنے کا معاوضہ ملتا ہے، اور کسی کو سیاسی اور سماجی طاقت کی ضرورت اس معاملے پر سوال اٹھانے سے روک دیتی ہے۔ گویا حمام میں سب ہی ننگے ہیں۔ جہاں تک پاکستان کا معاملہ ہے تو اب سے 20-25 برس پہلے اچانک پاکستان میں جبری مشقت، جبری کھیت مزدوروں کی آزادی کا غلغلہ بلند ہوا اور ہر طرف ایک ڈیبیٹ شروع ہو گئی۔ کارخانوں اور کھیتوں پر چھاپے پڑنے لگے، غلامی کے خلاف سخت قانون سازی کے مطالبے ہونے لگے، زرعی غلاموں کو بالخصوص سندھ میں آزاد کرانے کا جہاد بھی شروع ہو گیا۔ لیکن رفتہ رفتہ سب کچھ ٹھنڈا ہو گیا۔ کسی غلام شکن مجاہد کو کسی ترقی یافتہ ملک کی شہریت مل گئی، کچھ NGOز نے فنڈ کھڑے کیے اور پھر وہ ہوا میں تلیل ہو گئیں۔ کچھ بے لوث کارکن ابتدائی جوش و خروش دکھانے کے بعد تھک ہار کے بیٹھ گئے، اور کچھ نے یہ مشن بھی اللہ کے سپرد کر کے اپنی راہ لی۔ پاکستان میں جبری مشقت کو قابل تجدید جرم قرار دینے کا قانون عرصہ 20 برس سے نافذ ہے۔ صوبائی سطح پر محض پنجاب کی حد تک قانون سازی کی گئی۔ نتیجہ کیا نکلا؟ یہی نہ کہ پاکستان آج بھی غلامانہ مشقت کی عالمی رینکنگ میں ٹاپ 3 ہے۔ شکر ہے کہ ذہنی غلامی کے سروے کا اب تک کسی تنظیم کو خیال نہیں آیا، ورنہ پوری جماعتیں، نظریے، اقوام اور ممالک غلام نکلیں۔ یہ بات فروری 2003 کی ہے۔ میں پرانے استنبول میں گھوم رہا تھا، وہاں میری ملاقات ایک بزرگ سے ہو گئی۔ وہ پوچھنے لگے کہ ہمارا شہر کیسا لگا۔ میں نے کہا پچھلے 3 روز سے گھوم رہا ہوں، لیکن اب تک سڑک پر کوئی ایسا راہگیر نہیں دیکھا جس کا منہ لٹکا ہوا ہو، یا کوئی کسی سے دست و گریباں ہو گیا، یا کم از کم کوئی گالم گلوچ پر ہی اتر آیا ہو۔ کیا آپ کے ہاں لوگوں کو غصہ نہیں آتا، حالانکہ اس شہر میں لاکھوں لوگ رہتے ہیں؟ وہ مسکرا دیے، کہنے لگے تم کہاں کے ہو؟ میں نے کہا پاکستان سے۔
پھر پوچھا پاکستان میں پیدا ہوئے یا انڈیا میں؟ میں نے کہا پاکستان میں۔ بڑے میاں نے کہا تمہارا سوال بہت مزے کا ہے کہ ترکوں کو بات بات پہ غصہ کیوں نہیں آتا۔ ایسا نہیں کہ ہمیں غصہ نہیں آتا، لیکن ہر وقت اور ہر بات پر نہیں آتا۔ اس کی وجہ شاید یہ ہے کہ ہم کبھی من الحیث القوم غلام نہیں رہے۔ غلاموں کو بات بات پہ غصہ آتا ہے کیونکہ غصہ ہی ان کی واحد ملکیت ہے، اور اس غصے کا ہدف بھی وہ خود ہی ہوتے ہیں۔ پتہ نہیں میں اپنی بات کہہ پایا یا نہیں۔ بڑے میاں کی بات سن کر مجھے سکون سا آ گیا۔ یہ تھا آج کا آرٹیکل۔ اس طرح کے بہترین آرٹیکل سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہم روزانہ تمام اخبارات سے بہترین کالم انتخاب کر کے آپ لوگوں کو سناتے ہیں۔ اگر آپ اپنے پسند کے کالم نگار کا کالم سننا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار کریں۔ ہم ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔